حکیم اقبال مرحوم میرا شاگرد بھی ہے، مجھ سے اس نے تعلیم حاصل کی، اور وہ اکثر اپنے ویلاگ میں یہی کہتا ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ میرے باپ کی جگہ۔ الحمدللہ وہ میرا شاگرد ہے۔ حکیم شہباز صاحب کی جو تشخیص ہے وہ میں نے آج خود اپنی آنکھوں سے بالکل حقیقت اور 100% پایا۔ یہ میں اسے تسلیم کرتا ہوں۔ یہ بلوچستان سے، سندھ سے، کے پی سے، کراچی سے جتنے بھی یہ مریض آئے ہیں میں نے خود دیکھا ہے، جو انہوں نے ایسے ہاتھ صرف 2-3 سیکنڈ میں ہاتھ دیکھ کر بتایا ہے، ان لوگوں نے وہی تسلیم کیا، اور جب میں نے بھی ان کی نبض دیکھی تو وہی چیز تھی۔ میں ان سے 100% نہیں 110% متفق ہوں۔ میں نے ان کا فارماکوپی وہ بھی دیکھا ہے، اور میں نوجوان حکیموں سے یہی اپیل کروں گا کہ وہ بھی سیکھیں۔ میں شہباز صاحب کو اپنی توقع سے زیادہ قابل پایا، اچھا پایا۔ الرحمن الرحیم۔ پیارے بھائیو اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا میزبان حکیم شہباز حسین نوان، اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں حکیم شہباز ہربل ٹی وی آن یوٹیوب۔ پیارے بھائیو اور بہنوں، ایک بہت مسئلہ کئی لوگوں کے ساتھ ہو جاتا ہے کہ ان کی ہچکی جو ہے وہ نہیں رکتی۔ پچھلے دنوں میرے پاس بھی ایک مریض آیا کہ جس کی ہچکی رک ہی نہیں رہی تھی، اور وہ بیچارہ جو ہے کوئی 15-20 دنوں سے مختلف قسم کی دوائیں ادھر ادھر سے کھا رہا تھا، لیکن اس کی ہچکی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہی تھی۔ اب اگر مزاجی طور پہ دیکھا جائے تو یاد رکھیں کہ ہچکی جو ہے وہ ہمیشہ جو ہم نے دیکھا ہے زیادہ تر خشک سردی یا خشک گرم مزاج کے مریضوں کو ہوتی ہے۔ عمومی طور پر ایسے مریض جو ہوتے ہیں وہ خشک گرم عضلاتی غدی مزاج کے ہوتے ہیں۔ تو پھر میں نے ان کو اعصابی مزاج کی ادویات تجویز کی، اللہ نے کرم کیا۔ تو آج میں نے سوچا کہ آپ کی خدمت میں یہ نسخہ شیئر کر دوں ایسے لوگوں کے لیے جن کو ہچکی کا مسئلہ ہو۔ تو آپ نے ایسے کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے ایک پاؤ ملٹھی اچھی اعلیٰ قسم کی لے کے اس کا اوپر سے چھلکا اتار دینا ہے، جو براؤن سا یا سیاہی مائل ڈارک براؤن ایک چھلکا ہوتا ہے، اس کو کسی چھری وغیرہ سے ایسے رگڑ کر اتار دیں۔ اس کے بعد آپ نے ایسے کرنا ہے کہ اس ملٹھی کو بالکل باریک پیس کے اس کا آٹا نکال لینا ہے، اس کا ریشہ بھی باہر پھینک دینا ہے۔ صرف ملٹھی کا آٹا آپ لے لیں، جتنا بھی وہ نکلے، تقریباً ایک پاؤ میں سے آدھ پاؤ جو ہے وہ نکل آئے گا۔ اب اس آدھ پاؤ ملٹھی کے آٹے میں آپ نے ایک چھٹانک یعنی 60 گرام 65 گرام بھی آپ ڈال سکتے ہیں، 60 گرام جتنی ملٹھی ہے اس سے آدھا، اگر وزن کم و بیش بھی ہو، جتنی ملٹھی ہے اس سے آدھا جو ہے وہ آپ نے اس میں کوزہ مصری کا پاؤڈر شامل کرنا ہے۔ ان دونوں کو مکس کر کے رکھ لیں۔ اب جس بندے کو ہچکی لگی ہے وہ 1 چمچ دن میں 3 دفعہ پانی کے ساتھ لے لے، کھانے سے بغیر بھی لے سکتا ہے، خالی پیٹ بہترین یہ بے ضرر دوائی ہے، کھانے کے بعد بھی لے سکتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی عمومی طور پر 1 دن میں فائدہ ہو جائے گا، اور اس کو 3-4-5 دن، بعض صورتوں میں مسئلہ اگر زیادہ ہو تو میں 8-10 دن بھی استعمال کروا دیتا ہوں۔ تو یہ نسخہ جو ہے یہ ہچکی کے لیے، السر کے لیے، منہ سے لے کے مکت تک زخم ہو، سوزش ہو، ورم ہو، مریض کمزور ہو، تمام تر صداوی مسائل اور تمام تر سفراوی مسائل۔ بعض اوقات میں یہ چیزوں کے مزاج نہیں بتاتا، لیکن یہ جب کہہ دیتا ہوں کہ تمام تر صداوی اور تمام تر سفراوی مزاج، تو بندے کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں حکیم صاحب۔ ہمارے ہاں ہوتا ہی ہے کہ جو طب یونانی کو سمجھنے والے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ آپ ہمیں اس مزاجوں کی سمجھ نہیں، ویسے بھی نسخہ جات بیان کیا کریں، اور جو مزاجوں کو سمجھنے والے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہمیں مزاج بھی بتایا کریں۔ تو یہ ان چیزوں سے جو تھوڑے سے طبیب ہوتے ہیں، تو جب مزاج بتایا جاتا ہے کہ یہ صداوی مزاج کے لیے یا سفراوی کے لیے، تو بندہ جو سمجھدار ہے اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ اعصابی مزاج کا نسخہ ہے۔ یہ نسخہ بھی جو ہے یہ اعصابی غدی تر گرم مزاج کا بنے گا۔ بہت اعلیٰ نسخہ، بہت سارے مسائل، عضلاتی غدی، خشک گرم مزاج ہو، گرم خشک مزاج ہو، گرم تر مزاج تک میں 3 مزاجوں میں ہونے والے تمام امراض و علامات پہ یہ کام کرے گا۔
آج کی اس نشست میں اس کے فوائد جو ہیں وہ میں نے آپ کی خدمت میں ہچکی کے لیے، السر، ورم معدہ، سوزش معدہ، انتڑیوں کے زخم وغیرہ ان تمام مسائل کے لیے بیان کیا ہے۔ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہ بہت ہی سستا اور آسان سا نسخہ ہر جگہ کام کرے گا۔ اور ایک آپ کو آخری فائدہ اس کا یہ بتا دوں کہ بواسیر خونی کے لیے بھی بہت مارکہ کی دوائی ہے، یرکان میں بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، ہائی بلڈ پریشر میں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے دوران استعمال تیز مرچ، مسالے، گرم چیزوں سے پرہیز رکھیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔